बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वज़ीर आज़म से चीनी डिजास्टर मैनेजमेंट के माहिरीन के खुसूसी वफ्द की मुलाकात में वफाकी वुज़रा, चेयरमैन NDMA और चेयरमैन NFRCC की शिरकत। मुश्किल घड़ी में मदद पर चीनी क़यादत और अवाम की पूरी कौम शुक्रगुजार है। वज़ीर आज़म की जानिब से कहा गया कि चीन ने पाकिस्तान की हर मुश्किल वक्त में मदद की। ये पाकिस्तान और चीन के दरीना ताल्लुकात की उम्दा मिसाल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से इन ख्यालात का इजहार किया गया और उन्होंने कहा कि मुश्किल की घड़ी में मदद पर चीनी क़यादत और आवाम की पूरी कौम शुक्रगुजार है। चीन ने पाकिस्तान की हर मुश्किल वक्त में मदद की। ये पाकिस्तान और चीन के दरीना ताल्लुकात की उम्दा मिसाल है। वज़ीर आज़म से चीनी डिजास्टर मैनेजमेंट के माहिरीन के खुसूसी वफ्द की मुलाकात और इस मुलाकात में वफाकी वुज़रा, चेयरमैन NDMA और चेयरमैन NFRCC की भी शिरकत। वज़ीर आज़म की जानिब से कहा गया कि मुश्किल घड़ी में मदद पर चीनी क़यादत और आवाम की पूरी कौम शुक्रगुजार है। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि चीन ने पाकिस्तान की हर मुश्किल वक्त में मदद की। ये पाकिस्तान और चीन के दरीना ताल्लुकात की उम्दा मिसाल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीनी डिजास्टर मैनेजमेंट के माहिरीन के खुसूसी वफ्द की मुलाकात हुई है। सुप्रीम कोर्ट में ताहियात नाअहली के खिलाफ फैसल वावड़ा की अपील पर समाअत। रिटर्निंग ऑफिसर ने मनसूख अमरीकी पासपोर्ट देखकर तसल्ली की। वकील फैसल वावड़ा की जानिब से कहा गया, जिस मनसूख शुदा पासपोर्ट पर इन्हिसार कर रहे हैं वो एक्सपायर्ड था। जस्टिस आयशा मलिक की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया, ये मामला तो बहुत संजीदा हो गया है। फैसल वावड़ा का एक और झूठ सामने आ गया है। जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए, जबकि उनकी जानिब से मजीद कहा गया कि हाई कोर्ट के पास ताहियात नाअहल करने का इख्तियार मौजूद है। फैसल वावड़ा के वकील वसीम सज्जाद ने तैयारी के लिए वक्त मांग लिया। तो आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट में ताहियात नाअहली के खिलाफ फैसल वावड़ा की अपील पर समाअत हुई है। रिटर्निंग ऑफिसर ने मनसूख अमरीकी पासपोर्ट देखकर तसल्ली की। वकील फैसल वावड़ा की जानिब से ये कहा गया, जिस मनसूख शुदा पासपोर्ट पर इन्हिसार कर रहे हैं वो एक्सपायर्ड था। जस्टिस आयशा मलिक की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि ये मामला तो बहुत संजीदा हो गया है। फैसल वावड़ा का एक और झूठ सामने आ गया है। मोहसिन इजाज इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मोहसिन, बताइएगा अदालती कार्रवाई का क्या हवाल रहा, क्या आर्ग्यूमेंट्स दी गई और क्या रिमार्क्स आए? देखिए, फैसल वावड़ा की ताहयात नाअहली के खिलाफ अपील की समाअत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 रुकनी बेंच ने की है और इस 3 रुकनी बेंच की सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अताब बंदयाल कर रहे थे। आज होने वाली समाअत के मौके पर फैसल वावड़ा का एक और जो उनकी गलत बयानी थी वो सामने आई है। आज होने वाली समाअत के मौके पर उनके वकील की जानिब से ये कहा गया कि रिटर्निंग ऑफिसर को फैसल वावड़ा ने 2018 में अपने कागजात नामजदगी जमा करवाते वक्त अपना पासपोर्ट जो है वो मनसूख शुदा पासपोर्ट दिया था। जब पेपर बुक में वो देखा गया तो जस्टिस आयशा मलिक ने ये रिमार्क्स दिए कि ये जो पासपोर्ट रिटर्निंग अफसर को दिखाया गया वो तो अपनी मुद्दत मुकम्मल होने के बाद उसके ऊपर एक कैंसिलेशन की स्टैंप लगी थी और उसके बाद फिर एक नया पासपोर्ट उनको जारी हुआ था। तो आप एक मनसूख शुदा पासपोर्ट जिसकी मुद्दत मुकम्मल होने पर उसके कैंसिलेशन की उस पर स्टैंप लगी है वो कैसे बतौर सबूत रिटर्निंग अफसर को दे सकते थे? ये तो एक और गलत बयानी है। इस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये रिमार्क्स दिए कि ये तो फैसल वावड़ा का एक और जो झूठ है इस मामले पर वो सामने आ गया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि अब तो ये मामला और भी संजीदा हो गया है, क्योंकि ये जो एक्सपायर्ड पासपोर्ट था जिसके अगेंस्ट फिर एक रिन्यू करवा के एक नया पासपोर्ट लिया गया, ये तो बतौर सबूत दिखाया ही नहीं था जा सकता और ये एक गलत बयानी है। इस मौके पर जो वकील हैं फैसल वावड़ा के वसीम सज्जाद, उन्होंने अदालत से कहा कि उन्हें अदालती सवालात के जवाब देने के लिए और अपनी फॉर्मुलेशंस तैयार करने के लिए कुछ मज़ीद वक्त चाहिए। अदालत की जानिब से ये कहा गया कि इस केस की समाअत कल तक मुलतवी कर देते हैं, आप कल जवाब दे दें, जिस पर उन्होंने कहा कि मुझे 1 हफ्ते का वक्त दे दें, मैंने फॉर्मुलेशंस भी तैयार करनी है, मुझे तैयारी के लिए कुछ वक्त चाहिए। इस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह भी कहा कि आप अगले हफ्ते तक वक्त ले लें, जो सवालात पूछे गए हैं इन अगले हफ्ते भी इनके जवाब नहीं मिलने। अब इस केस की जो समाअत है वो आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई है और ये जो मामला है इस केस की समाअत के दौरान अब जो क्योंकि एक्सपायर्ड पासपोर्ट रिटर्निंग अफसर को दिखाया तो ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट में दौरान समाअत सामने आ गया है और बड़े सीरियस किस्म के रिमार्क्स भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जस्टिस मंसूर अली शाह
کی طرف سے سامنے آئے ہیں اور جسٹس عائشہ ملک نے دوران سماعت یہ معاملہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. تو اب آئندہ ہفتے جو اس کیس کی سماعت ہوگی وہ خاصی اہم ہوگی، کیونکہ جو فیصل وابڈا کے وکیل ہیں عدالت کی جانب سے ان سے سوالات کیے گئے ہیں اور یہ کہا گیا ہے کہ آئندہ سماعت پر وہ ان سوالات کے جواب دیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ آئندہ سماعت اگلے ہفتے تک متوقع ہے. بہت شکریہ آپ کا، اسلام آباد سے آپ ہمیں رپورٹ کر رہے تھے. بلدیاتی انتخابات کو 2 بار ملتوی کرنا الیکشن کمیشن کی طرف سے عوام کے منہ پر تماچا ہے، یہ کہنا ہے علی زیدی کا. مزید کہتے ہیں کہ سندھ حکومت اور الیکشن کمیشن کی طرف سے آئین کی کھلی توہین کی گئی. آرٹیکل A140 کو لاگو کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ پی ٹی آئی کراچی کے قیادت اپنے لائے عمل کا اعلان آج کرے گی. علی زیدی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے بلدیاتی انتخابات کو 2 بار ملتوی کرنا الیکشن کمیشن کی طرف سے عوام کے منہ پر تمانچا ہے. سندھ حکومت اور الیکشن کمیشن کی طرف سے آئین کی کھلی توہین کی گئی ہے. آرٹیکل A140 کو لاگو کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے تو اس کا کیا فائدہ؟ پی ٹی آئی کراچی کی قیادت اپنے اگلے لائے عمل کا اعلان آج کرے گی. علی زیدی کی جانب سے ان خیالات کا اظہار کیا گیا. راولپنڈی میں ہونے والی میٹنگ پاکستان کے لیے خوش آئند ثابت ہوگی، ایسا کہنا ہے شیخ رشید کا. مزید کہا کہ حکومت نے ملک کا سیاسی اور معاشی دیوالیہ نکال دیا ہے. ہمیں اسمبلی اس لیے لانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف کی تاحیات نااہلی پر ڈیل ہو سکے. 10 روز میں فائنل راؤنڈ ہوگا، اکتوبر نومبر فیصلہ کن ہوگا. لانگ مارچ یا الیکشن کی تاریخ کسی ایک کا ہونا ضروری ہے. ریاستی ادارے مظلوم عوام کے ساتھ ہوتے ہیں، ظالموں کے ساتھ نہیں. رانا ثناءاللہ حکومت کو لے ڈوبے گا. شیخ رشید کی جانب سے یہ بھی کہا گیا، انہوں نے کہا کہ راولپنڈی میں ہونے والی میٹنگ پاکستان کے لیے خوش آئند ثابت ہوگی. حکومت نے ملک کا سیاسی اور معاشی دیوالیہ نکال دیا ہے. ہمیں اسمبلی اس لیے لانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف کی تاحیات نااہلی پر ڈیل ہو سکے. 10 روز میں فائنل راؤنڈ ہوگا، اکتوبر نومبر فیصلہ کن ہوگا. مزید کہا کہ لانگ مارچ یا الیکشن کی تاریخ کسی ایک کا ہونا ضروری ہے. ریاستی ادارے مظلوم عوام کے ساتھ ہوتے ہیں، ظالموں کے ساتھ نہیں. رانا ثناءاللہ حکومت کو لے ڈوبے گا. شیخ رشید کی جانب سے کہا گیا کہ راولپنڈی میں ہونے والی میٹنگ پاکستان کے لیے خوش آئند ثابت ہوگی. مزید کہا کہ حکومت نے ملک کا سیاسی اور معاشی دیوالیہ نکال دیا ہے. ہمیں اسمبلی اس لیے لانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف کی تاحیات نااہلی پر ڈیل ہو سکے. متنازع ٹویٹ کا اعظم سواتی کی درخواست ضمانت پر دلائل کے لیے سرکاری وکیل نے عدالت سے وقت مانگ لیا. معاملے کی مزید سماعت کل ہوگی. اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت میں سماعت کے دوران سینیٹر اعظم سواتی کے وکیل بابر اوان نے موقف اپنایا کہ سینیٹر اعظم سواتی کے ٹویٹ کو ملکی سالمیت کے خلاف تصور کیا گیا. انکوائری کہاں اور کب ہوئی؟ ایف آئی اے بغیر انکوائری کے کیسے بندے کو گرفتار کر سکتی ہے؟ کسی سیاسی شخصیت کا بیان پاکستان کی آرمڈ فورسز پر اثر انداز نہیں ہو سکتا. سرکاری وکیل نے دلائل کے لیے وقت مانگا تو عدالت پروسیکیوٹر کی استدعا منظور کرتے ہوئے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی. کراچی کے مختلف سرکاری ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کا احتجاج. رسک ہیلتھ الاؤنس صرف کورونا کے لیے نہیں، مظاہرین HIV سمیت دیگر موذی امراض کا بھی علاج ہوتا ہے. مظاہرین کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے سندھ میں سیلابی صورتحال کے سبب ہمارے خاندان بھی متاثر ہوئے ہیں. مظاہرین کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا جا رہا ہے. کراچی کے مختلف سرکاری ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کا احتجاج اس وقت جاری ہے. رسک ہیلتھ الاؤنس صرف کورونا کے لیے نہیں ہے، HIV سمیت دیگر موذی امراض کا بھی علاج ہوتا ہے. سندھ میں سیلابی صورتحال کے سبب ہمارے خاندان بھی متاثر ہوئے ہیں. احسن چانڈیو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. احسن، بتائیے گا کیا مطالبات ہیں مظاہرین کے؟ احسن کے ساتھ رابطہ غالباً منقطع ہوا ہے، دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو بتائیں کہ اس وقت کراچی کے مختلف سرکاری ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کا احتجاج جاری ہے. رسک ہیلتھ الاؤنس صرف کورونا کے لیے نہیں ہے، مظاہرین کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے HIV سمیت دیگر موذی امراض کا بھی علاج ہوتا ہے. سارا انعام قتل کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. درخواست ضمانت خارج ہونے پر پولیس نے ملزم شاہنواز کی والدہ کو گرفتار کر لیا ہے. سیشن جج اسلام آباد شیخ سہیل نے ملزمہ سمینہ شاہ کی ضمانت خارج کی. سمینہ شاہ کو سارا قتل کیس میں شریک ملزمہ کے طور پر نامزد کیا تھا. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ چیئرمین والڈ سٹی اتھارٹی میدان میں چیئرمین والڈ سٹی نے CEO لاہور پارکنگ کمپنی کے نام مراسلہ لکھ دیا ہے. والڈ سٹی اتھارٹی نے لاہور پارکنگ کمپنی سے 25 پارکنگ سائٹس واپس مانگ لیں.
साइट्स वापस देने पर पार्किंग कंपनी को सालाना 3 करोड़ 60 लाख रुपए का नुकसान होगा। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं कि अंदरूनी शहर पार्किंग कंपनी की मुदाखलत, चेयरमैन वॉल्ट सिटी अथॉरिटी मैदान में आ गए। चेयरमैन वॉल्ट सिटी ने CEO लाहौर पार्किंग कंपनी के नाम मरासला लिख दिया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ इमरान अकबर हमारे साथ मौजूद हैं। जी इमरान, बताइएगा क्या मामला है ये? देखिए, बिल्कुल पार्किंग कंपनी पहले भी खसारे में है और सफेद हाथी भी करार दी जा चुकी है। इस वाले से पार्किंग कंपनी को अब बड़ा झटका लगने जा रहा है, जिसमें अंदरून शहर पार्किंग कंपनी की मुदाखलत पर चेयरमैन वॉल सिटी अथॉरिटी कामरान अंसारी ने जो है वो आज CEO लाहौर पार्किंग कंपनी के नाम मरासला लिख दिया है, जिसमें वॉल सिटी अथॉरिटी ने लाहौर पार्किंग कंपनी से अपनी 25 पार्किंग साइट्स वापस मांग ली हैं। इस वाले से साइट्स वापस देने से पार्किंग कंपनी को सालाना 3 करोड़ 60 लाख का नुकसान होगा। इस वाले से वॉल सिटी लाहौर अथॉरिटी ने लाहौर पार्किंग कंपनी से वॉल सिटी की हदूद में मौजूद पार्किंग साइट्स की तफसीलात भी मांगी है कि पिछले 10 साल से एक ढेला जमा नहीं करवाया गया वॉल सिटी अथॉरिटी में, और उन पैसों को भी जमा करवाया जाए, चूंकि रेवेन्यू जो है वो अहदाफ है और ये वॉल सिटी अथॉरिटी का हक था, जिसको पार्किंग कंपनी ने आज तक 1 रुपया जमा नहीं करवाया। और मरासले में यह भी लिखा है कि वॉल सिटी लाहौर अथॉरिटी के बायलास के मुताबिक वॉल सिटी अथॉरिटी की हदूद में रेवेन्यू कलेक्शन वॉल सिटी अथॉरिटी का इख्तियार है और जिम्मेदार है इस वाले से। और उनका ये कहना है, चेयरमैन वॉल सिटी अथॉरिटी कामरान अंसारी का मरासले में बताया गया है कि वॉल सिटी अथॉरिटी 1 दिसंबर 2022 से अपनी हदूद में तमाम पार्किंग साइट्स का कब्जा हासिल कर लेगी, जबकि वॉल सिटी अथॉरिटी की हदूद में यूनियन काउंसिल 27, 28, 29 और 30 रावीटाउन के इलाके में शामिल है। और इस वाले से वॉल सिटी अथॉरिटी का पार्किंग साइट्स वापस लेने के बाद लाहौर पार्किंग कंपनी को योमिया 1 लाख जबकि माहाना 30 और सालाना 3 करोड़ 60 लाख का नुकसान होगा। बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलन अपडेट किया। आगे बढ़ते हैं। वज़ीर-ए-आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने रावलपिंडी डिवीजन में गैर कानूनी हाउसिंग स्कीम्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हुक्म दे दिया है। इस हवाले से मजीद आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की ज़र-ए-सदारत रावलपिंडी डिवीजन के अरकान कौमी और सूबाई असम्बली का इजलास ऐवान वज़ीर-ए-आला में मुनक्किद हुआ। इस मौके पर चौधरी परवेज इलाही ने अडियाला और चक्री रोड समेत दीगर शाहराहों और रावलपिंडी डिवीजन के अजला और मज़ाबाती राबता सड़कों की तामीर और मुरम्मत के काम को मुकम्मल करने की हिदायत की। उन्होंने दूर दराज इलाकों में रेस्क्यू 11, 22 के सेंटर बनाने और असातिज़ा की खाली आसामियों पर स्कूल बेस्ड पॉलिसी के तहत भर्तियां करने की भी हिदायत की है। चार्ट नहीं है, ये क्वाज़ाई जमहूरी माशरा है जिसमें हम रह रहे हैं इस वक्त, और उसको डिफ़ाइन करना जिस तरह मेरे भाई अख्तर मेंगल साहब ने किया है, मैं समझता हूँ कि ये जो बैगेज है ये पिछले कई दहाइयों से, मैं समझता हूँ ये खुसूसन मैं अर्ज़ करूँगा बलूचिस्तान के सूबे के मुतल्लिक़ जो है ये 50 की दहाई से जो है शुरू हुआ है, और उसके बाद जो एग्रीमेंट हुए, जो समझौते हुए और उन समझौतों की खिलाफ वर्जी हुई और समझौतों की खिलाफ वर्जी के नतीजे में खून बहा, लोगों को फांसियाँ लगाई गईं। वो ये बैगेज जो है कब और कहाँ जो है जाके हम इस बैगेज को जो है अपने कंधों से, अपने शोल्डर से जो है उतार के फेंकेंगे एक कौम की हैसियत से। उसमें उस बैगेज में, उस बोझ में इजाफा होता जा रहा है, उस बोझ में कमी नहीं हो रही। आज भी मैंने यहाँ पे आज से चंद माह कबल इस हाउस को याद होगा, मेरे भाइयों को याद होगा, मेंगल साहब को भी याद होगा, शाहजैन साहब भी बैठे हुए हैं, मैंने बलूचिस्तान की हुकूमत पे नुक्ता चीनी करने की जसारत की थी। उसके बाद हम ग्वादर गए, मुझसे गिला शिकवा भी हुआ कि आपको नहीं नुक्ता चीनी करनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि किसी भी सूबे की हुकूमत जो है जब अपने सूबे के अवाम की जो ख्वाहिशात हैं, उनके जो जज्बात हैं, उनके जो ग्रीवेंसेस हैं, उनके जो दुख हैं, अगर वो शेयर नहीं कर सकती, चाहे वो पंजाब हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो, KP हो या GB हो या आज़ाद जम्मू कश्मीर हो, तो मैं समझता हूँ कि उस सूबे की हुकूमत को जो है हाकमियत का हक बाकी नहीं रहता। यही हाल वफाक का भी है। इस वक्त जो है 3.25 करोड़ पाकिस्तानी जो है वो खुले आसमान के नीचे ज़िंदगी गुजार रहा है और उसको ये नहीं पता कि हमारी ज़िंदगी का आगे क्या कौन सा वर्क उल्टाया जाना है, या हमारी ज़िंदगी जो है वो हमें कहाँ ले जाएगी। ना उनके पास फसलें हैं,
زمین جو ہے زیر آب ہے، نہ ان کے پاس گھر ہے، سر پہ چھت نہیں ہے، سب کچھ تباہ ہو گیا ہے۔ اسی طرح ایک لو انٹینسٹی جو ہے انسرکشن جو ہے وہ صوبہ بلوچستان میں کئی سالوں سے، کئی دہائیوں سے چل رہی ہے۔ اس کا سلوشن ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ اس کا سلوشن جو ہے میں ان میرے بھائیوں کے پاس ہے، ان سے بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، یہ ہمیں بتائیں گے کہ اس کا کیا حل ہے۔ یہ آج سے نہیں، یہ دونوں جو میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں یہ پچھلی 3 نسلوں سے جو ہے اپنے صوبے کی نمائندگی کسی نہ کسی صورت کر رہے ہیں۔ یہ چیزیں بیٹھ کے حل ہونی چاہیے۔ اس وقت جو ہے میں اس طرف نہیں جانا چاہتا، لیکن ایک اقتدار کی جنگ اس ملک میں جو ہے اس وقت جاری ہے۔ اس اسمبلی نے، اس ہاؤس نے ایک قانونی اور آئینی طریقے سے ایک حکومت کو ہٹایا، اور وہ شخص جو ہے ریاست کو بلیک میل کر رہا ہے، وہ ریاست کو جو ہے ہاسٹیج بنانا چاہتا ہے۔ یہ بھی ایک انوملی جو ہے یہ کریٹ ہوئی ہے، ہمارے سسٹم نے اس کو کریٹ کیا ہے کہ اس قسم کے واقعات پاکستان میں ہو رہے ہیں۔ یہ صدیوں کا نہیں، دہائیوں کا یہ جو ہمارا جو غلطیاں ہیں، ہماری کوتاہیاں جو ہیں، ان کا پھل جو ہے، ایک کڑوا پھل جو ہے وہ ہم اس وقت جو ہے ایک بٹر ہارویسٹ جو ہے وہ ریپ کر رہے ہیں۔ اور یہ بٹر ہارویسٹ جو ہے کسی دن جو ہے سارے ماحول کو زہر، آلریڈی سارا ماحول جو ہے زہر آلودہ ہوا ہے۔ یہ ماحول جو ہے اس طرح ہم سسٹین نہیں کر سکتے ایز اے نیشن، ایز اے کنٹری۔ تمام فریق جو ہیں اس ملک کی، اشرافیہ کی، حکمران اشرافیہ کی، ان تمام نے غلطیاں کی ہیں۔ ہم نے کولیکٹیولی دیکھیں حکمران اشرافیہ کو، سب کے ذمے کوئی نہ کوئی گناہ جو ہے یا کوئی نہ کوئی جرم جو ہے ان سے سرزد ہوا ہے۔ لیٹس ایکنالج اٹ۔ شہری رحمان صاحبہ آرڈر ان دی ہاؤس دیں گی آپ، میں بات کر لوں۔ کوشش یہ آپ کی انہی باتوں کی وجہ سے تو ہم اس گڑھ میں پڑے ہوئے ہیں، جو انہوں نے ریمارک دی ہے۔ یہ انسینسٹیو ریمارک ہے نا، میں جو بات کر رہا ہوں وہ بڑی سینسٹیو ہے۔ میں چلیں آپ جانے دیں، لیکن میں اگر آپ انٹرپٹ کریں گی، اس طرح بات کریں گے تو پھر جو میری عادت ہے پھر میں اس کا جواب بھی دوں گا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں، میرا خیال ہے کہ اس ہاؤس کو بھی سیریسنس کا جو ہے وہ ڈیمنسٹریٹ کرنی چاہیے۔ یہ جسٹ یو کانٹ وش اٹ اوے، جو اختر مینگل صاحب کہہ رہے ہیں۔ بعض اوقات جو ہے ہم لوگ جو ہیں، سیاسی لوگ جو ہیں، وہ صرف لپ سروس دیتے ہیں، اس لیے دیتے ہیں کہ اچھا لگے کہ بھائی یہ 4 ووٹ اس سے مل جائیں گے، یا ہمدردی ظاہر کر دو کسی کے ساتھ، یہ نیشنل ایشو ہے، یہ پروونشل ایشو ہے، اس سے ہمدردی ظاہر کر دو۔ لیکن اینڈ آف دا ڈے ہمیں اپنا مفاد جو ہے وہ عزیز ہوتا ہے، اپنا ذاتی مفاد یا اپنا گروہی مفاد جو ہے۔ یہ صرف سیاسی برادری پہ اپلیکیبل نہیں ہے، یہ تمام برادریاں جو ہیں اس وقت حکمران اشرافیہ کی، تمام پہ یہ اپلیکیبل ہے۔ اس وطن عزیز میں جوڈیشری نے، ہماری افواج نے جو انٹرونشن کی، 1 دفعہ نہیں 4 دفعہ انٹرونشن کی، سیاستدانوں نے 50 کی دہائی سے لے کے آج تک جو ہے غلطیاں کی، فاش غلطیاں کی، ایسی چیزوں کو جو حل ہو سکتی تھی، جو سرماؤنٹیبل نہیں تھی، ان کو حل کیا جا سکتا تھا، ان کا سلوشن ڈھونڈا جا سکتا تھا، لیکن نہیں کیا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے۔ میرے بھائی کے الفاظ سے یا انداز بیان سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن سبسٹنس سے اختلاف نہیں ہو سکتا۔ لیٹ می سے اٹ ود کمپلیٹ کلیئرٹی۔ اس سبسٹنس کی پریزنٹیشن سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ ایک ایسا دکھ ہے، یہ ایک ایسا زخم ہے جو رس رہا ہے، جس سے خون جو ہے وہ بہہ رہا ہے۔ اس پہ مرہم رکھنے کی ضرورت ہے، اس کا علاج کرنے کی ضرورت ہے،
اس کا انیشیٹو جو ہے سیاستدانوں کی برادری کو لینا چاہیے. اقتدار کی جنگ جو ہے بعد میں بھی لڑی جا سکتی ہے, قانون اور قاعدے کے مطابق لڑی جا رہی ہے, لیکن فوکس جو ہے بعض ایسی چیزوں پہ بھی ہونا چاہیے جو اس وقت ساری قوم کو درپیش ہیں. انہوں نے صحیح کہا, پاکستان بننے کے میرا خیال ہے سال بعد بابڑا کی فائرنگ ہوئی. کیوں وینگل صاحب؟ 600-650 بندہ وہاں پہ شہید ہوا. ہم اس واقعے کو, تاریخ کو جو ہے مڑ کے دیکھتے بھی نہیں ہیں, اکنالج بھی نہیں کرتے کہ پاکستان کی آزادی کے بعد پاکستان کی کریشن کے 1 سال 1.5 سال کے اندر جو ہے ڈسینشن جو ہے, ایک مختلف رائے جو ہے, اس کو برداشت نہیں کیا گیا اور گولیوں سے جو ہے سینکڑوں لوگوں کو بھون دیا گیا, اور خدائی خدمتگار جو ہیں وہ لاشیں اٹھا کے گھروں کو چلے گئے, انہوں نے پاکستان کو نقصان نہیں پہنچایا. اس کے بعد پھر ریپیٹ ہوا, مینگل صاحب گواہی دیں گے, یہاں پہ لیاقت باغ میں ریپیٹ ہوا, پھر لاشیں اٹھا کے دوسرے صوبوں, چھوٹے صوبوں کے لوگ یہاں سے چلے گئے لیاقت باغ سے. مینگل صاحب میں صحیح کہہ رہا ہوں نا؟ پھر چلے گئے, انہوں نے پاکستان کو نقصان نہیں پہنچایا, لیکن آج ایک شخص جو ہے اس کا اقتدار چھینا ہے, آئینی طریقے سے وہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے. اس نے اپنے اقتدار کو اور پاکستان کی ریاست کے وجود کو جو ہے وہ ضم کر دیا ہے کہ اگر پاکستان نے رہنا ہے, پاک فوج نے جو ہے وہ اگر مداخلت نہیں کرنی تو ہر چیز جو ہے وہ اس کی معرفت ہوگی. یہ بھی ایک ایگزسٹینشل جو ہے خطرہ ہے. تو میں اپنی پارٹی کی طرف سے, اتحاد کی طرف سے, میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ سیکورٹی کے معاملات جو ہیں ان کو ٹرانزیکشنل طریقے سے ڈیل نہیں کرنا چاہیے, ان کا ایک پرماننٹ حل نکالنا چاہیے. یہ ہم اس کو مانیں یا نہ مانیں, ہمارے پاس طاقت جو ہے وہ جو آئین ہمیں دیتا ہے وہ پوری ہے یا نہیں ہے, لیکن وی کانٹ لیو ان ڈینائل. ہمیں اس مسئلے کا سیاستدانوں کو, اس ہاؤس کو, اس ادارے کو, اس انسٹیٹیوشن کو, سب سے بڑی ہماری یہ لائبلٹی ہے کہ ہم وفاق کو جو ہے اکٹھا رکھیں. جن خدشات کا اظہار کیا گیا ابھی تھوڑی دیر پہلے میرے بھائی کی طرف سے, وہ خدشات ریئل ہیں, یو کانٹ وش دم اوے. وہ خدشات ہیں, اگر آج نہیں تو کل جو آنے والی نسل جو ہے, ڈپٹی اسپیکر صاحب آپ کی نسل کو درپیش ہوں گے. دے آر آلریڈی اسٹیئرنگ ایٹ اس. اس طرح نہیں ہوگا. اس ساری قوم کو, جن لوگوں کو عزت اور وقار اور توقیر دی گئی ہے اس ملک کی وجہ سے, اس قوم نے دی ہوئی ہے, تمام ادارے اس میں شامل ہیں, ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ان پرابلمز کا جو ہمیں ہمارے وجود کو درپیش ہیں, ریاست کے وجود کو درپیش ہیں, ان کا حل ڈھونڈا جائے, جتنی جلدی ہو سکتا ہے ڈھونڈا جائے. جو اس وقت ہو رہا ہے سوات میں یا دوسرے علاقوں میں, وہ آگ جو ہے میرے دامن کو بھی پکڑ سکتی ہے, یا میرے دامن تک بھی پہنچ سکتی ہے, سب کے دامن تک پہنچ سکتی ہے. یہ وہ نہیں ہے کہ مشرقی پاکستان 1100 میل دور تھا تو وہاں جو کچھ ہوا اس کا جو ہے ہمارے یہاں پہ, یہ بھی لوگوں کی سوچ تھی اس وقت کہ کیا فرق پڑتا ہے. لیکن یہ چاروں اس وقت جو اس سکائی کا جس کا نام پاکستان ہے اس کے حصے ہیں, ہماری سرحدیں ملتی ہیں, ہم ایک قوم ہیں. ہم اس طرح لا تعلق نہیں رہ سکتے. اس لا تعلقی کی وجہ سے ہمارا ملک جو ہے 2 ٹکڑے ہو گیا. خدا نخواستہ ہماری اس بے رخی اور بے توجہ کی وجہ, توجہ کے عدم توجہ کی وجہ سے
کل پھر ہمارے کوئی ایسے حالات نہ ہو جائیں یا ایسے حالات ہمیں درپیش نہ ہوں جن میں ملک کی وحدت کو جو ہے خطرہ ہو. پیشتر اس کے میں آپ کی وساطت سے، چیئر کی وساطت سے، اس اتحاد کی وساطت سے جو اس وقت حکمران ہے، میرا خیال ہے کہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جو پرائم منسٹر صاحب کو ایٹ دا ہائیسٹ لیول جو ہے اس کا کوئی حل ڈھونڈا جانا چاہیے. میرے ہاں چند دن پہلے ایک میٹنگ بھی ہوئی تھی اس سلسلے میں، لیکن وہ میٹنگ جو ہے وہ فوکس تھی کے پی کے جو نارتھ میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر فوکس تھی. لیکن یہ صرف ایک جگہ سے بلیڈ نہیں کر رہی ریاست، اور بھی بہت سی جگہ جہاں سے ریاست بلیڈ کر رہی ہے. تو وقت ہے کہ ہم اس زخموں پہ مرہم رکھیں. وما علینا الا البلاغ. جی ریاض حسین پیرزادہ صاحب. شکریہ جناب اسپیکر. جناب اسپیکر، میں 93 میں اس پارلیمنٹ میں پہلی دفعہ آیا تھا، اور تب سے اللہ کا کرم ہے کہ حاصل پور کے لوگ اور بہاولپور کے مجھ پہ اعتماد کرتے ہوئے، چاہے جس پارٹی سے بھی میں کھڑا ہوں، انہوں نے میرے کردار کو سراہا.